السلام علیکم ایوری ون، ویلکم ٹو اندر بلاگ، ویلکم ٹو اندر بیوٹیفل ڈے۔ تو آج میں تم لوگوں کو بتاؤں کہ آج کا ہم اپنے پورے محلے والوں کی افطاری کروانے والے، تو اس وجہ سے ہم نے تھوڑا بہت تیاری وغیرہ کر رہے تھے۔ میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ ہمارے گاؤں میں جب مطلب کسی کی افطاری کرواتے ہیں تو اس طرح کی تیاری وغیرہ کرتے ہیں، تو اسی آپ کو دکھاتے ہیں۔ عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ظرفا، سل يا آدم تو یار ابھی میں نے تم لوگوں کو دکھایا یار کہ مطلب افطاری وغیرہ کی تیاریاں چل رہی ہیں کافی، تو کھانے وغیرہ بھی ہم نے مطلب رکھا ہوا ہے اس وجہ سے، تو وہ بھی تیاری کر رہی ہے۔ وہاں پہ دیکھ سکتے ہو فروٹ وغیرہ بالکل ہم نے ریڈی کر کے رکھا ہے، تھوڑی دیر کے بعد 10-15 منٹ کے بعد پلیٹیں لگنے شروع ہو جائیں گی۔ یہ دیکھو فروٹ کو اوپر سے کور کیا ہے، یہ مکھیاں وغیرہ آ جاتی ہیں اس وجہ سے۔ کی پلیٹیں وغیرہ جو ہم نے رکھی تھی ساری ہم نے رکھ کے ارینج کر کے رکھی، بس 6-7 منٹ رہتے ہیں اس کے بعد ہم چلیں گے اندر، تو روزہ کھلے گا تو وہ بھی شروع کریں گے، تو پھر اس کے بعد نماز وغیرہ پڑھ کے کھانا وغیرہ بھی ہوگا۔ اور تم لوگوں کو بتاتا چلوں کہ یہ جو یہ پلیٹ ہم نے یہ بنائی ہوئی ہے نا، یہ نظر آ رہی ہے تم لوگوں کو، یہ نہیں ہے کہ یہاں پہ 4-4 بندے بیٹھے ہیں، ایک بندے کے لیے ایک ہے یہ صرف، دیکھ سکتے ہو کتنی زیادہ ہے۔ نماز وغیرہ ہم نے فری طریقے سے پڑھ لیا ہے، افطاری بھی ہو گئی ہے، اب چلتے ہیں اور کھانے کا سسٹم شروع کرتے ہیں، کھانے وغیرہ لگاتے ہیں دوستوں۔ I
आइए यार इस ब्लॉग को मैं यही एंड कर रहा हूँ। अभी यहाँ पे तुम लोग देख सकते हो यहाँ पे ये बिल्कुल साफ कर दिया हमने। यहाँ पे अभी यहाँ पे हमारे मिस्त्री वगैरह लगी है। तो इस ब्लॉग को मैं यही एंड कर रहा हूँ। अभी आपको ये ब्लॉग पसंद आएगा और अगर ब्लॉग पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन जरूर प्रेस करना, क्योंकि यार इस काम में करने में बहुत मेहनत लगती है, क्योंकि वरना बहुत बहुत ज़्यादा मेहनत है। आप लोग सो भी नहीं सकते। तो मिलते हैं नेक्स्ट, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।